मोअज़्ज़ज़ सामीन मोहतरम, रमज़ानुल मुबारक का बाबरकत महीना अपनी तमाम रहमतों और बरक़ात के साथ साए फ़िगन है। और इसकी अज़मत के लिए आका अलैहिस्सलाम ने फ़रमाया, हदीस कुदसी है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फ़रमाता है कि अस्सौमु ली व अना अज्ज़ी बिही, कि रोज़ा मेरे लिए है और मैं ही इसका अजर देने वाला हूँ। तो सामीन मोहतरम, माह रमज़ानुल मुबारक में आका अलैहिस्सलाम के मामूलात क्या होते थे, आज हम उसके हवाले से गुफ्तगू करने जा रहे हैं। सामीन मोहतरम, माह रमज़ानुल मुबारक का जब भी चाँद नज़र आता तो आका अलैहिस्सलाम इंतहाई खुशी का इजहार फरमाते, बहुत ही आका अलैहिस्सलाम इजहार मुसर्रत तबस्सुम फरमाते कि जब भी चाँद नजर आता तो आका अलैहिस्सलाम की जुबान अक़दस से ये अल्फाज रवा हो जाते कि ये चाँद बरकत वाला चाँद है, ये चाँद बरकत वाला चाँद है, ये चाँद बरकत वाला चाँद है। कि मुसलसल आका अलैहिस्सलाम ये फरमाते और फिर ये फरमाते कि मैं ईमान रखता हूँ उस ज़ात पर जिसने इस चाँद को पैदा फरमाया। तो इस कदर आका अलैहिस्सलाम माह रमज़ानुल मुबारक की आमद पर खुशी का इजहार फरमाते। और फिर जब माह रमज़ानुल मुबारक शुरू हो जाता तो रोज़े की इब्तिदा आका अलैहिस्सलाम सहरी से फरमाया करते थे कि हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु वो रिवायत करते हैं कि आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, सहरी खाया करो। क्यों? क्योंकि सहरी में बरकत है। और फिर इसी तरह एक और हदीस पाक में आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि सहरी सरापा रहमत है, इसे कभी मत छोड़ना। फिर आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह और उसके फरिश्ते जो लोग सहरी कर रहे होते हैं उन पर अल्लाह और उसके फरिश्ते बरकतें और रहमतें नाजिल फरमाते कि इस कदर सहरी की बरकत और फजीलत है। और फिर इसी तरह आका अलैहिस्सलाम ने यह भी इरशाद फरमाया कि हमारे और अहले किताब के रोज़ों के दरमियान जो फर्क है वो सहरी का है। तो सामीन मोहतरम, इस कदर सहरी की अहमियत है। तो आका अलैहिस्सलाम किस वक़्त सहरी किया करते थे? तो उसके पाक में आता है कि आका अलैहिस्सलाम तुलूए फजर से के करीब जाकर, जब तुलूए फजर होने लगता तो उस वक्त से कुछ देर पहले आका अलैहिस्सलाम सहरी फरमाया करते थे। यही वजह है कि आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि मुझे हुक्म दिया गया है कि मैं अफ्तार में जल्दी करूं और सहरी में ताखीर करूं। तो आका अलैहिस्सलाम सहरी में ताखीर फरमाया करते थे। जब भी तुलूए फजर का वक्त करीब आता तो आका अलैहिस्सलाम सहरी का एहतमाम किया करते थे। अब यहाँ पर सवाल पैदा होता है कि आका अलैहिस्सलाम के सहरी के खाने में सबसे मरगूब गिज़ा कौन सी थी, पसंदीदा डिश कौन सी थी? तो सामीन मोहतरम, आका अलैहिस्सलाम की पसंदीदा ग़िज़ा जो सहरी में इस्तेमाल किया करते थे वो खजूर थी। खजूर के साथ आका अलैहिस्सलाम सहरी फरमाया करते थे। यही वजह है कि आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु वो रिवायत करते हैं कि आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मोमिन की सबसे बेहतरीन जो सहरी है वो खजूर के साथ, यानी कि सहरी में सबसे बेहतरीन जो डिश है वो खजूर है। तो आका अलैहिस्सलाम जब भी सहरी फरमाते तो खजूर उनकी पसंदीदा ग़िज़ा होती। और फिर दिन के मामूलात में आका अलैहिस्सलाम के हवाले से रिवायत की जाती है कि दिन के वक्त आका अलैहिस्सलाम कैलूला फरमाया करते थे और फिर अपने असहाब को भी कैलूला का हुक्म दिया करते कि आका अलैहिस्सलाम ने हदीस पाक में इरशाद फरमाया कि दिन को कैलूला करके रात के कयाम के लिए उससे ताकत लिया करो। और फिर फरमाया कि सहरी खाकर दिन में रोजे के लिए कुव्वत हासिल किया करो। कि यानी कि दिन के वक्त आका अलैहिस्सलाम का मामूल मुबारक ये था कि आका अलैहिस्सलाम दिन में कैलूला फरमाया करते थे। और फिर इसी तरह दिन में आका अलैहिस्सलाम का ये भी मामूल मुबारक था कि जब भी माह रमजान आता तो हर लम्हे आका अलैहिस्सलाम इतनी कसरत से सदका खैरात किया करते थे कि तेज हवा भी उसका मुकाबला नहीं कर सकती थी। हदीस पाक सुनिए, ये आका अलैहिस्सलाम की से हजरत इब्ने अब्बास, अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु वो रिवायत करते हैं कि जब जिब्राइल अमी आ जाते तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरकत का मुकाबला तेज हवा भी ना कर सकती।
کہ اس قدر آقا علیہ الصلوۃ والسلام ماہ رمضان المبارک میں صدقہ، زکوٰۃ اور خیرات کا اہتمام فرمایا، یعنی کہ غریبوں کی مدد کیا کرتے، ان کے اوپر رحمت عام کر دیتے۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا گیا ہے، تو ماہ رمضان مبارک میں اس رحمت کا اتنی گھٹا چھا جاتی کہ تیز ہوا بھی اس رحمت اور برکت اور سخاوت اور عطا کا مقابلہ نہ کر سکتی۔ اس قدر آقا علیہ الصلوۃ والسلام ماہ رمضان المبارک میں صدقہ، زکوٰۃ اور خیرات کا اہتمام فرمایا کرتے تھے۔ اور پھر آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی افطاری کے معمولات میں یہ ہے کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام افطاری میں جلدی کیا کرتے تھے، کہ جب بھی افطاری کرتے تو جلدی۔ اب حدیث پاک میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے افطاری کے حوالے سے ارشاد فرمایا کہ میری امت کے لوگ اس وقت تک بھلائی پر رہیں گے جب تک وہ روزہ افطار کرنے میں جلدی کیا کریں۔ افطاری میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی سب سے زیادہ مرغوب غذا کیا تھی؟ تو سامعین محترم، اکثر اوقات آقا علیہ الصلوۃ والسلام افطاری میں ڈش جو پسندیدہ فیوریٹ ڈش تھی وہ بھی کھجور تھی، کہ جس طرح سحری میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کھجور کے ساتھ سحری کیا کرتے تھے، اسی طرح جو افطاری میں سب سے پسندیدہ ڈش تھی وہ بھی آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی کھجور تھی۔ یہی وجہ ہے کہ حدیث پاک میں آتا ہے کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جب تم میں سے کوئی روزہ افطار کرے تو سب سے بہتر اور بہتر چیز یہ ہے کہ وہ کھجور کے ساتھ روزہ افطار کرے، اور اگر کھجور میسر نہ ہو تو اس کی جگہ پانی استعمال کرے۔ تو سامعین محترم، سب سے بہترین غذا جو افطاری میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام استعمال کرتے تھے وہ کھجور تھی۔ اب اسی طرح رمضان المبارک میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام قیام اللیل کا اہتمام بھی فرمایا کرتے، کہ رات کو نماز تراویح اس کا اہتمام فرمایا کرتے تھے، کہ حدیث پاک میں آتا ہے کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے پھر نماز تراویح اور قیام اللیل کی فضیلت کو بیان کرتے ہوئے فرمایا کہ جو شخص ایمان اور احتساب کی نیت سے رمضان المبارک کے روزے رکھتا ہے اور اس کی راتوں کو قیام کرتا ہے تو اس نیت کی وجہ سے اللہ رب العزت اس کے جتنے پچھلے گناہ ہیں سب کو معاف کر دیتا ہے۔ تو اس قدر قیام اللیل کی فضیلت ہے۔ پھر آقا علیہ الصلوۃ والسلام بھی اس کا اہتمام کیا کرتے ہیں، کہ حدیث پاک میں آتا ہے کہ حضرت جبرائیل امی علیہ الصلوۃ والسلام ہر رمضان کو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس تشریف لے آتے، اور پھر آقا علیہ الصلوۃ والسلام اور حضرت جبرائیل امی علیہ الصلوۃ والسلام وہ مل کر قرآن پاک کی تلاوت کیا کرتے، اور ہر رمضان المبارک میں ایک قرآن پاک ختم کرتے۔ اور جب آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ظاہری وصال مبارک کا وقت آیا تو اس سال آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے 2 مرتبہ قرآن مجید کو ختم فرمایا۔ تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا رات کا مقبول، اور پھر اسی طرح آقا علیہ الصلوۃ والسلام قیام اللیل کے بعد رات کے تیسرے پہر میں تہجد کا اہتمام بھی فرمایا کرتے۔ تو سامعین محترم، اب اس میں طریقہ کار کیا تھا کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نماز تہجد میں 8 رکعت نوافل ادا کرتے، اور ان کے ساتھ وتر کو ملا کر کل 11 رکعات ہو جاتی۔ تو رات کا معمول یہ تھا کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام ایک تو قیام اللیل کا یعنی نماز تراویح کا اہتمام فرماتے، اور پھر اسی طرح رات کے پچھلے پہر میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام نماز تہجد کا بھی اہتمام فرمایا کرتے تھے۔ تو سامعین محترم، یہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی معمولات مبارک تھے ماہ رمضان المبارک کے۔ اور اسی طرح جب ماہ رمضان المبارک کا تیسرا عشرہ آ جاتا تو اس میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام اعتکاف کا اہتمام بھی فرماتے۔ تو اس کے بارے میں آتا ہے کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے روایت حضرت عائشہ صدیقہ سلام اللہ علیہا وہ فرماتی ہیں کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ماہ رمضان المبارک کے آخری عشرے میں اعتکاف کا اہتمام فرمایا کرتے، یہاں تک کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام اپنے خالق حقیقی سے جا ملے۔ سامعین محترم، یہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام، اور پھر جب آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا ظاہری حیات مبارکہ کا آخری سال تھا تو اس سال آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے آخری 2 عشرے یعنی کہ 20 دن کا اعتکاف کا اہتمام فرمایا۔ تو یہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے معمولات مبارک تھے ماہ رمضان مبارک میں، کہ صبح روزے کی ابتدا سحری سے کیا کرتے، پھر دن کو صدقہ و زکوٰۃ اور خیرات کی اس قدر وہ برسات کر دیتے، اس قدر عام ہو جاتا، اتنا آقا علیہ الصلوۃ والسلام صدقہ و خیرات کرتے کہ تیز ہوا بھی اس کا مقابلہ نہیں کر سکتی تھی۔ پھر آقا علیہ الصلوۃ والسلام دن کے وقت قیلولہ بھی فرمایا کرتے،
اور پھر جب افطاری کا وقت آتا تو افطاری میں جلدی فرمایا کرتے تھے، اور پھر رات کو قیام اللیل کا اہتمام فرمانے کے بعد جب رات کا آخری پہر آتا تو اس میں تہجد کی نماز کا اہتمام بھی فرمایا کرتے تھے۔ تو سامعین محترم، یہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے رمضان مبارک کی معمولات ہے۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں رمضان المبارک کے روزے اسی طرح گزارنے کی توفیق عطا فرمائے جس طرح آقا علیہ الصلوۃ والسلام گزارتے تھے۔ السلام علیکم۔